Hai kai ka tana mun kan kwar manim ta tana an alam kan be gai kan nai ka pu to fan an ba don ta me nanti menjo red minute uठा effort का तुझे नो वो करते हैं नहीं जब जब हम कुछ करने के लिए चार्ज करते हैं तो जिसमें बेहतरीन होने को जिसमें मैं बेहतरीन होने जिसमें मैं बेहतर होने की कोशिश करना चाहती हूँ तो उसके लिए हम क्या करते हैं क्योंकि उसके लिए हर एक चीज़ को हर एक चीज़ की तारीफ इतनी अच्छे से करते हैं कि तो नो पर मुझे ऐसा लगता है कि उसको हम एक परिवर्तन का इजाज करने के लिए उसको हम एक होटल में छोड़ देते हैं जो कि गलत है क्योंकि मुझे लगता है क्योंकि फिर दबाव प्राइवेट फिर दबाव ये काम नहीं करते उसी चाहते ये है जो आपको जो भी करना पड़े आपको जो भी करना हो अच्छा ही जो कर देना चाहिए फिर चाहिए अगर आपकी अगर आप अच्छा बोलते हो देखना चाहते हैं आप अच्छा लिखते हो देखना चाहते हैं फिर अगर आप इफेक्टिव स्पीकर बनना चाहते हैं या आप एक इफेक्टिव भाषा बनना चाहते हैं या इफेक्टिव भाषा तो मुझे लगता है मुझे लगता है एक ही ऑप्शन है आपको उसी दिन शुरू कर देना चाहिए जिस दिन से आप शुरू हो रहे हैं और तो पर उसके आप ही से शुरू कर देना चाहिए भले ही आप किस भी लेवल पर हो और आपके जिंदगी तरीका भले ही जैसा हो अगर वो है अगर आपको ये वो जो आज में जिंदगी का इज्जत में काफ़ी मुश्किल हो रहा है तो वो फर्क नहीं करता चाहता आप वो चाहे कुछ भी होता है आपको कम से कम ये स्टैंड है कि आपको सिर्फ 5-10 मिनट 15 मिनट आपको देना ही होगा जब तक आपको हैबिट नहीं हो जाए और मुझे लगता है वो ये काम आप उसी में कर सकते हैं आपका मुझे अच्छा हो जब आपका दिमाग बहुत अच्छा काम कर रहा हो तो आपका दिमाग बहुत काम है तो मुझे लगता है उस समय कर सकते हो आपको वो काम करने में कर लेना चाहिए जो कि आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट क्या ऐसा कौन सा चीज़ है जो कि आप जो कि आप इम्प्रूव करते हुए सीखना चाहते हैं हो सकता है किसी के लिए लाइफ में पैदल करना इम्पोर्टेंट है तो किसी के लिए बोलने के लिए इम्पोर्टेंट है तो किसी के लिए ऑर्डर में व्यक्ति पढ़ने की स्किल इम्पोर्टेंट है और हो सकता है हर किसी का हर किसी का अपनी अपनी प्रायोरिटी है अपनी स्किल है तो हर दिन सीखना चाहते हैं अगर मैं आपको अभी ये बताऊँ कि मेरे लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या है बस जितना कि वो है कंटेंट क्रिएटर जिसमें इफेक्टिव बोलना हो जाता है जिसमें एट्रैक्टिव लिखना हो जाता है जिसमें एक्टिव पर ये तो मुझे मेल नहीं खाते हैं पर वैसे देखा जाए मुझे पढ़ना भी तो बहुत पसंद मुझे पढ़ना इतना पसंद मैं आपको बताया ना जैसे वही मेरी सर्टिफिकेट फ्रेंड है मुझे पढ़ना बहुत पसंद है और इसके अलावा मुझे लिखना भी और लिखना एक तरीक़ों को लिखना ये होता है कि ये मेरे अपने विचारों को अपने विचारों को खुद पैसे करता है और आप क्योंकि लिखने का मतलब क्या होता है आप कुछ भी लिखो पढ़ना लिखना अपनी जगह है लेकिन सीखना अपनी जगह सीखने में क्या है अगर आप ये भी तुम्हारा एक काम करता है कि आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आपके मन में भले ही कुछ भी चल रहा कुछ भी लिखना शुरू कर दो विचार अबाउट विचार जो कुछ भी थॉट होता है पॉजिटिव है या नेगेटिव आप अपनी विचारों को लिखते आपको कुछ ऐसा करते जाए लेकिन आप अपने मान्यता कॉन्टेंट जाने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत तो ये है आपको आपका फोकस सिर्फ पॉजिटिविटी पर होना चाहिए प्रेजेंट टाइम में कुछ होता है लेकिन आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप क्योंकि आपके आसपास निगेटिव का कोई असर नहीं करे क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि एक निगेटिव थॉट है निगेटिव थॉट हमारे लिए क्या करता है एक निगेटिव थॉट ही है जो हमें डाउन की तरफ ले जाता है और हमें कुछ हासिल नहीं होता है सिर्फ हमारा ही खुद का नुकसान होता है
اور اور اسی لیے کتنا امپورٹینٹ ہو جاتا ہے جو نا ہمیں ہمیشہ ہر پر پازیٹیو رہنا چاہیے، پازیٹیو تھاٹ رکھنا چاہیے. اور اگر آپ کچھ بھی لکھ رہے ہیں نا تو ویڈیو میں بھی تو پازیٹیو تو لکھنا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی ڈسیزن اگر ہم لینا چاہتے ہیں نا وہ بھی تو کام مان جب آپ اچھا سوچ رہے ہو، جب آپ کچھ بھی تو ڈسیزن بھی اسی طرح لینا چاہیے. آگے ہو کام نہیں لگتا جو آگے ہو کر لیتے ہیں نا وہ غلط وجہ ہو سکتی ہے. جب آپ بہت کچھ ہے، جب آپ بہت کام ہے نا کام مائنڈ میں بہت اچھا کام کرتا ہے. میں کوئی بھی ڈسیزن ایسے نہیں لیتی اگر یہ نہیں کر لیا مجھے کام کی بچھانا چلو اسے میں مجھے کیونکہ مجھے ہر پرابلم میں سولوشن نہیں چاہتا ہے اور سارے دونوں میں مجھے نہیں لگتا وہ امپورٹینٹ ہاں کیونکہ مجھے لگتا ہے وہ جو چھوٹی چیزیں ہیں نا وہ صرف آپ کے آنکھوں میں پڑی جو کہیں یہاں جو اتنے بھی کرتا ہے آپ جو بھی دیکھنا چاہتے ہو آپ گھنٹہ مارو مجھے باہر نکالو جو آپ کی جو کہ آپ کتنے بھی پرابلم جب آپ نہیں پرابلم جب ہو جائیں گے تو ویسے تو لائف میں تو آپ آ جاؤں تو اپنی جگہ وہ تو رہے گا آپ اس کا کچھ نہیں کر سکتے ہو آپ کیونکہ وہ ایسی چیزیں آپ کی کنٹرول سے باہر ہے. اگر کچھ چیزیں ہیں تو اس سے کنٹرول میں رکھے تو آپ کر سکتے ہیں. میں خود کو کنٹرول میں رکھتا ہوں اور لائف کو کنٹرول میں رکھتا ہوں، اپنے مائنڈ کو کنٹرول میں رکھتا ہوں. اور جس کو آپ پریورٹی مان رہے ہو اس کے لیے خود کنورٹ کرتا میں تو اسے چاہتا ہوں کچھ نہیں. ایسے بھی دیکھا جائے مجھے فرق نہیں پڑتا ہے انہیں کیسے بھی سچویشن آتا ہے نا اس ویکتی کیونکہ میں ایسی کیونکہ یہ میری آٹومیٹک ہیبٹ ہو گئی ہے. مجھے زندگی میں جب کچھ ہو جاتا ہے نا تو یہ جب مجھے اتنا چیزیں نہیں کرتی ہے کیونکہ میرا یہ اپنے آٹومیٹک کام کرنے لگ جاتا ہے. اور جو بھی کرتا ہے نا وہ بہت امیزنگ فرق کرتے ہیں کیونکہ اور اسے پیچھے اتنا پیشنٹ کام کرنے کے پیچھے جو نہیں وہ انڈین فوکس ہے. انڈین فوجن حاضر کرنا کیونکہ میں یہ کر رہی اتنے اتنا ڈیٹیل سے یہ سمجھ پاؤں گا کیونکہ مطلب ہم سامنے کو دیکھیں آپ آج لوگ ایسے بھی ہو گئے جو پڑھ بھی نظر آئے آگے ایسے آج لوگ ایسے ہو تو بہت کام ہو گئے. بس ایک ریزن یہ بھی ہے مجھے یہ سمجھ نہیں پر I can understand about convent what our convent پتہ نہیں میرے کو کیا کر کے کیوں آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ مطلب اوور کنورٹ کا پاس ہے کسی بھی ایجوکیشن میں آپ کسی بھی دیکھتے ہیں نا اوور کنورٹ کا پاتا ہے اور یہ کیسے آتا ہے تو آتا ہے. لیکن یہ مطلب اوور کانفیڈنٹ بھی اوور کانفیڈنٹ مطلب لگتا ہے اوور کانفیڈنٹ یا چیزیں نہیں اس کو کنٹرول کرنا تو آپ میں آنا چاہیے کیونکہ کانفیڈنٹ اور اب مجھے پتہ چلتا ہے کانفیڈنٹ اور اوور کانفیڈنٹ میں بہت فرق ہے. بٹ یہ آپ کیسے لیکن یہ آپ کیسے سوچ سکتے ہیں آپ کیسے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس میں اوور کانفیڈنس ہے اور یہ اوور کانفیڈنس کیا کام کرتا ہے. آپ کو لگتا ہے یہ اوور کانفیڈنس اچھا کام کرتا ہے یہ آپ کے لیے یہ آپ بہترین کو بہتر راستہ میں مدد کرتا ہے. پتہ نہیں آتے ہیں کیونکہ میں نے اس کے بارے میں کیونکہ وہ دیکھا لیکن یہ کیسے کام کرتا ہے وہ مجھے اچھے سے نہیں پتا. شاید میں جس کو کیونکہ میں ایک جو چیز دیکھ رہی تھی کہ مجھے پتہ چلا تھا مجھے لگتا ہے کیونکہ اس کو جاننے کے لیے مطلب وہی آپشن ہے جس کو مجھے پیچھے دیکھنا پڑے گا. شاید میں اسے چلنا بتاتا ہوں اور مجھے یہ نہیں پتا یہ کب سے چھوٹنے والا ہے کیونکہ ابھی جب پاسبل نہیں ہو پا رہا ہے پھر بھی میری ضرورت ہوتی ہے کہ میں اسے کمپلیٹ کروں. آفس سے وہ دیکھنا چاہیے کہ میں جن میں پتہ چل کو چاہے جو دن سمجھ نہیں پانی چاہ رہا میں آپ کو نہیں پتا پا رہی ہوں اس کو اور اس کو ایسے ہی کہا سکتے ہیں لیک آف نو کیونکہ میں خود ویسے نہیں کر اور کیا چاہیے کہ نالج ہی نہیں دے گا تو یہ امپاسبل ہو جائے گا.
Ina pan parito. Atu tanto. Okay, love you all happy wonderful. Okay, love you all happy wonderful morning. Đi cái là lá bị tạp thì tôi chúng ta tên là tên này còn anh remember me in the be take it's minute.